الحمد لله الحمد لله الجليل لطفه الجزيل ثواب الشديد عقابه الحي القيوم الذي أوجد الكون من عدم ودبره وخلق الإنسان من نطفة فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره فسبحانه من إله ما عزه وأقدره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة معترف بوحدانيته مقر بألوهيته وربوبيته وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أفضل بريته اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه صفوة الله من خلقه وخيرته أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت عنایت فرمائی اور قرآن جیسی عظیم کتاب عنایت فرمائی خاتم الانبیاء میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ اشرف الانبیاء بھی ہیں اللہ نے ہماری خاطر مبعوث فرمایا لاکھوں درود و سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اللہ کے دین کو مکمل طور پر ہم تک پہنچا گئے۔ محترم سامعین، واجب الاحترام بزرگوں، بإذن اللہ آج کا میرا موضوع عقیدہ توحید کے منافی امور۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاء، انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا کہ صرف اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کریں، اسی کے لیے دین کو خاص رکھیں ابراہیم حنیف کے طریقے پر۔ محترم سامعین، سب سے پہلے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ توحید کیا ہے، اس کے معنی کیا ہیں، عقیدہ کیا ہے، اس کے معنی کیا ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس کے برخلاف جو چیزیں ہو سکتی ہیں جن سے مجھے اور آپ کو بچنا چاہیے اس کی بھی انشاءاللہ جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے توحید کی تعریف، التوحید افراد اللہ بکل انواع العبادت المشروع التي وردتنا بالقرآن الكریم والسنة النبوية الصحیحہ۔ توحید نام ہے ان تمام مشروع شدہ عبادتوں کا جو کہ قرآن کریم اور حدیث شریف سے ثابت شدہ ہے۔ توحید وہ تمام عبادتیں جو کہ مشروع ہیں
قرآن کریم اور حدیث شریفہ سے ثابت شدہ ہیں، ان عبادتوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اکیلا جاننے کا نام ہے توحید۔ یعنی یہ ساری عبادتیں جو قرآن میں اور حدیث میں جن کا ذکر آیا ہے، ان عبادتوں کو صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کے لیے خاص کر دینا۔ اب اس کے بعد عقیدے کی اگر ہم تعریف لیتے ہیں، عقیدہ بنیاد ہے جس پر دین قائم ہے، چنانچہ عقیدے کے معنی ہوتے ہیں، جیسا کہ عربی میں کہا جاتا ہے اعتقدت شیئا، میں فلاں عقیدہ رکھتا ہوں۔ چنانچہ عقد سے عقیدہ آیا ہے جس کے معنی ہے باندھ کر رکھنا، یعنی میں اس عقیدہ کو اپنے دل و ضمیر سے باندھ کر رکھتا ہوں۔ اب اگر عقیدے کے دوسرے معنی اگر ہم لیتے ہیں، علماء نے فرمایا العقیدت ہی الامور التي تصدق بها النفوس وتطمئن الیہ القلوب وتكون یقینا عند اصحابها لا يمازجها ریب ولا يخالطها شک۔ عقیدہ ان امور کا نام ہے جن کے تئیں اس کے ماننے والے کا دل جو ہے ان امور کو سچا جانتا ہے اور اس کا نفس ان امور کے تئیں مطمئن ہوتا ہے اور ان امور کے تئیں اس شخص کے پاس جو ہے کامل یقین ہوتا ہے جس میں گمان کا یا کسی شک کا ذرہ برابر بھی کوئی شائبہ پایا نہیں جاتا۔ چنانچہ اچھا عقیدہ اس کو کہتے ہیں جس میں شک اور گمان کے لیے جگہ نہ ہو، اسی کو اچھا عقیدہ یا عقیدہ صحیحہ کہتے ہیں۔ اب اگر اسلامی شریعت کے حساب سے عقیدے کی تعریف ہم لیتے ہیں، تو حدیث جبریل میں جبریل علیہ السلام نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال کیا تھا مل ایمان، ایمان کیا ہے، تو جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا تھا وہی عقیدہ ہے جس کو ہم ارکان ایمان سے تعبیر کرتے ہیں۔ چنانچہ الایمان باللہ، اللہ میں ایمان رکھنا، اللہ کے فرشتوں میں ایمان رکھنا، اللہ کی کتابوں میں ایمان رکھنا، اللہ کے نبیوں میں ایمان رکھنا اور آخرت کے دن میں ایمان رکھنا، اچھی بری تقدیر میں ایمان رکھنا، اس کا نام ہی عقیدہ ہے۔ چنانچہ عقیدہ اصل ہے، عقیدہ بنیاد ہے، عقیدہ جو ہے جڑ ہے۔ اب اگر ہم ہمارے دین کو لیتے ہیں، دین اسلام کو لیتے ہیں، دین اسلام دو چیزوں پر مشتمل ہے، ایک عقیدہ ہے اور دوسرا ہے شریعت یا ہم کہہ سکتے ہیں اعمال۔ اب ہم عقیدے کی طرف سب سے پہلے پلٹتے ہیں کہ عقیدہ صرف جو ہے یہ قلبی عبادت ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، یعنی کیفیت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی انسان کا اللہ کی ربوبیت میں ایمان رکھنا، اللہ کی الوہیت میں ایمان رکھنا، اللہ کے اسماء و صفات میں ایمان رکھنا، اس کا نام کیا ہے؟ عقیدہ ہے۔ اب شریعت کو لیتے ہیں، یعنی اعمال کو لیتے ہیں، اعمال کا دار و مدار کیفیت سے جڑا ہوا ہے۔ مثال کے طور پر پانچوں وقت کی نماز آپ لے لیں، رمضان کے روزے آپ لے لیں، زکوٰۃ لے لیں، حج لے لیں، دیگر جو بھی اعمال جس کا حکم شریعت میں دیا گیا ہے، اس کو آدمی عملی طور پر بجا لاتا ہے، اس کی ایک کیفیت ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں فروع یعنی شاخیں۔ چنانچہ یہ بات آپ باندھ کر رکھ لیں، عقیدہ جس شخص کا جتنا مضبوط ہوگا اس کا عمل بھی اتنا ہی صحیح ہوگا، عقیدہ جس شخص کا جتنا فاسد و خراب ہوگا اس کا عمل بھی اسی کے مطابق فاسد و خراب ہوگا۔ چنانچہ محترم سامعین، عقیدے کی اہمیت، توحید کی اہمیت اگر ہم جاننے کی کوشش کریں، اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. جسے بھی اپنے رب سے ملنے کی آرزو ہو، جسے بھی اپنے رب سے ملنے کی آرزو ہو، اس کو چاہیے کہ وہ نیک اعمال کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائے، کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائے. یہ اس کی فضیلت ہے. اگر آدمی اس کے برخلاف اگر عمل کرتا ہے تو اسی کو ہم کہیں گے شرک، جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کریں گے. شرک کے علاوہ جو بھی اعمال، افعال، اقوال ہو سکتے ہیں اللہ چاہے تو اس کو معاف کریں گے. تو محترم سامعین، تمام انبیاء کی جو دعوت تھی اس دعوت کا محور کیا تھا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ہم نے ہر امت میں سے رسول کو بھیجا، تو جو بھی رسول آئے تو انہوں نے کیا کہا؟ لوگوں صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کرو، تاغوت یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو چھوڑ کر جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے اس کو تاغوت کہتے ہیں، تاغوت سے پرہیز کرو. اگر آدمی یہ صریح بات پہنچنے کے باوجود عقید توحید کا پاس و لحاظ نہیں کرتا، اس کے مطابق زندگی اپنی بنانے کی کوشش نہیں کرتا تو ہوگا کیا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یقیناً آپ کی طرف بھی اور آپ سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں ان کی طرف بھی یہ وحی کی گئی تھی کہ اگر آپ نے شرک کیا تو تمہارا پورا کا پورا عمل ضائع ہو جائے گا اور تم نقصان اٹھانے والوں میں سے شامل ہو جاؤ گے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی بعد میں فرماتا ہے بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ، بلکہ تمہیں چاہیے کہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرو اور اللہ سبحانہ وتعالی کے شکر گزار بندوں میں سے تم بھی شامل ہو جاؤ. چنانچہ اگر ہم سلف صالحین کو لیتے ہیں، سلف صالحین اللہ کے بارے میں کیسا عقیدہ رکھتے تھے؟ تو سلف صالحین قرآن و حدیث سے جو بھی بات ثابت ہوتی تھی اس بات میں وہ ایمان رکھتے تھے اور اس کو پورے یقینی طور پر کامل یقین کے ساتھ اس کو مانتے تھے اور اسی کے حساب سے ان کا عمل ہوتا تھا. چنانچہ تمام اہل السنہ والجماعہ کے درمیان اگر آپ لیتے ہیں عقیدے کے باب میں کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے، سب کا عقیدہ یکی ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں جو ارشاد فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑ لو. تو یہاں اللہ کی رسی سے مراد کئی چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ عقیدہ توحید بھی ہے جس کو ہمیں مضبوطی کے ساتھ پکڑنا ہے اور فرقوں میں نہیں بٹنا ہے. کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی. کس معاملے میں؟ عقیدے کے معاملے میں 73 فرقوں میں بٹے گی. تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بتانے کے بعد فرمایا تھا ایک فرقہ ہوگا جو فرقہ ناجیہ ہوگا، جو نجات پانے والا فرقہ ہوگا. جب پوچھا گیا کہ وہ فرقہ کون سا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت میں اور میرے صحابہ جس دین پر قائم ہے اس دین پر قائم رہنے والا فرقہ ناجیہ ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. چنانچہ محترم سامعین، علامہ اقبال کا وہ شعر یہاں یاد آتا ہے توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان ہی مٹانا نام و نشاں ہمارا، دنیا کے بت قدوں میں
پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاسباں ہیں، وہ پاسباں ہمارا، تیغوں کے سایوں میں ہم پل کر جوان ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشہ ہمارا، مغرب کی وادیوں میں گونجی ادا ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سیل روا ہمارا، باطل سے دبنے والے اے آسماں نہیں ہم، سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا، اے گلستان اندلس وہ دن بھی ہیں یاد تجھ کو، تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا۔ یقیناً یہاں میں جو بات کہنے چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب مسلمان عقیدہ توحید خالص توحید سے جڑے رہے اور اس کے لیے تمام تر قربانیوں کے لیے تیار تھے، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا کی حکومت کو ان کے حوالے کیا، لیکن بعد میں جو خرابیاں آئیں، جو توحید کے منافی امور مسلم سماج میں جو ہے گھر کر گئے، جس کی وجہ سے دنیا کی باغ دوڑ ان کے ہاتھوں سے جاتی رہی، حکومت جاتی رہی، چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم عقیدہ توحید کی طرف پلٹیں، کیونکہ مسلمانوں کو اکٹھا کرنے والا، ایک پلیٹ فارم پر لانے والا، ان میں اتفاق پیدا کرنے والا، اتحاد پیدا کرنے والا صرف اور صرف نعرہ لا الہ الا اللہ، نعرہ توحید ہی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ صرف مسلمانوں کے نہیں، دنیا کی کسی بھی قوم کو کوئی بھی نعرہ متحد اور متفق نہیں کر سکتا۔ چنانچہ محترم سامعین، اب ہم انشاءاللہ ان امور کو جاننے کی کوشش کریں گے جو ہمارے عقیدہ توحید کے خلاف ہے۔ محترم سامعین، انہی امور کو جو کہ عقیدے کے خلاف ہیں، نواقض الاسلام بھی کہا جائے، جن کی وجہ سے انسان اسلام سے باہر ہو جاتا ہے، اسلام سے باہر ہو جاتا ہے، کئی ساری چیزیں ہیں، لیکن امام محمد بن عبد الوہاب نے دو دس چیزیں ذکر فرمائی ہیں، ان دس چیزوں کو جو ہے آپ لوگوں کے سامنے مختصر طور پر رکھنے کی میں کوشش کروں گا، تاکہ ہم اپنے عقیدے کو پوری طریقے سے اپنے عقیدے کی حفاظت کر سکیں۔ اس میں سب سے پہلا جو منفی فعل ہے، جو توحید کے خلاف ہے، وہ ہے شرک، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ شرک۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں ارشاد فرمایا، اس سے پہلے بھی آیت آپ لوگوں کو سنائی گئی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، چنانچہ اللہ کی ربوبیت میں ہو، اللہ کی الوہیت میں ہو، اللہ کے اسماء و صفات میں ہو، کسی کو اگر ہم شریک جان رہے ہیں، شریک ٹھہرا رہے ہیں، تو یہ کھلم کھلا شرک ہے، شرک اکبر ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اس شرک کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کے تعلق سے کئی باطل عقائد جو ہے آج ہمارے مسلمانوں کے درمیان پائے جاتے ہیں۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء و صفات کے تعلق سے ایک فرقہ ہے جس کو معطلہ کہتے ہیں، یہ اللہ کے صفات کو ثابت نہیں کرتے، اور ایک فرقہ ہے جس کو کہتے ہیں مشبہ، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات کو تشبیہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایک فرقہ ہے معولہ، جو اللہ سبحانہ وتعالی جن صفات کا ذکر قرآن و حدیث میں کیا ہے، ان صفات کو دوسری تاویل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چنانچہ ہمیں نہ جو ہے معطلہ بننا ہے، نہ مشبہ بننا ہے، اور نہ ہی معولہ بننا ہے، بلکہ ہمیں مؤمنہ بننا ہے، یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ صفات، اللہ سبحانہ وتعالی کے وہ نام جو قرآن میں اور صحیح حدیث میں ثابت ہیں، اس کو ویسے ہی بلا چون و چرا ہم ثابت کریں، نہ اس میں اضافہ کریں، نہ اس کو تشبیہ دینے کی کوشش کریں، نہ اس کا انکار کریں، اور نہ ہی اس پر کوئی تعلیق چڑھانے کی کوشش کریں۔ چنانچہ محترم سامعین، یہ بہت ہی جو ہے اہم نقطہ ہے جس کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد دوسرا جو امر ہے جو توحید کے خلاف ہے، وہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے اگر ہم مانگنا چاہتے ہیں تو کسی کو وسیلہ بنانا۔ یہاں دو قسم کی چیزیں ہیں، اس کی وضاحت بہت ضروری ہے، کیونکہ یہاں غلط فہمی ہوتی ہے۔ اگر آدمی جس کو وسیلہ بنا رہا ہے اسی کو سب کچھ مان رہا ہے،
یعنی یہ مان رہا ہے کہ فلانا فلانے صاحب جو ہے وہ خود جو ہے میرا جو بیڑا ہے وہ پار لگا دیں گے، وہ خود لگا دیں گے، تو یہ تمام علماء کے اتفاق سے ایک کفر ہے، سراسر کفر ہے، یہ شرک ہے، ایسا ماننے والا، ایسا ایمان رکھنے والا اسلام کے دائرے سے خارج ہو جاتا ہے۔ لیکن کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ دعا تو اللہ ہی سے مانگی جا رہی ہے لیکن ان کو میں سفارشی بنا رہا ہوں، تو ایسا جو وسیلہ ہے اس کو بدعی وسیلہ کہتے ہیں، یہ اچھا وسیلہ نہیں ہے، یہ جو ہے علماء کے نزدیک جائز نہیں ہے۔ چنانچہ ہمیں اس میں جو ہے تفریق کرنی ضروری ہے۔ چنانچہ وہ لوگ جو اس قسم کا فعل کا ارتکاب کرتے ہیں ان کو کم علمی کی وجہ سے کافر کر دینا، کہہ دینا، یہ بہت بڑی جسارت کی بات ہے۔ چنانچہ یہاں ہمیں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا چاہیے۔ تیسری جو بات ہے جو توحید کے خلاف میں جاتی ہے وہ یہ کہ مشرکین اور ملحدین کے کفر میں شک کرنا، یعنی بہت سے ایسے آدمی آج آپ کو مل جاتے ہیں، لوگ مل جاتے ہیں، میدانی بھی لوگ ہیں، تو وہ کافر کو کافر ہم نہیں کہیں گے، مسیحی کو ہم کافر نہیں کہیں گے، ملحد کو ہم کافر نہیں کہیں گے، تو پھر کیا کہیں گے؟ چنانچہ جو لوگ شرک کر رہے ہیں، لقد کفر الذین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، وہ لوگ جو عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ کا فرزند مانتے، انہوں نے کفر کیا۔ چنانچہ ان کے کفر کو ثابت کرنا ہے، ان کے شرک کو ثابت کرنا ہے اور ان کی پشت پناہی نہیں کرنا ہے۔ مثال کے طور پر ابھی جو گنیش کی جو ان کے اپنی عید گئی ہے، آپ دیکھیں گے ہندوستان کے پس منظر میں میں بتا رہا ہوں، کئی ایسے مسلم خواتین کو حیدرآباد کے علاقے میں دیکھا گیا کہ وہ اس منڈپ میں جا کر پوجا کر رہے ہیں، وہاں کا لڈو خرید رہے ہیں، کھا رہے ہیں، اور اس کو مذہبی رواداری کا نام دے رہے ہیں۔ محترم سامعین، مذہبی رواداری الگ چیز ہے، مداہنت الگ چیز ہے۔ مذہبی رواداری کا معنی یہ نہیں ہے کہ میں میرے ایمان کا سودا کر بیٹھوں۔ چنانچہ اس بات کے تعلق سے ہمیں بہت ہی جو ہے محتاط ہونا چاہیے کہ ہم غیروں کے عیدوں میں شریک ہوں اور ان کے محفلوں میں شریک ہو کر ان کی ہمت افزائی کریں۔ ہمت افزائی کا معنی یہی ہے کہ ہم شرک کا سپورٹ کر رہے ہیں اور شرک کو جو ہے بڑھاوا دے رہے ہیں، جو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ اس کے بعد چوتھی جو چیز توحید کے خلاف میں جاتی ہے وہ یہ کہ آدمی کا یہ ماننا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے افضل کوئی دوسرا طریقہ ہو سکتا ہے۔ چنانچہ ہر خطبہ میں، جمعہ کے خطبہ میں آپ سنتے ہیں، وَخَيْرَ الْحَدِي حَدِي مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین راہ ہدایت کس کی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی راہ سے بہترین کوئی راہ نہیں ہو سکتی، کوئی قانون نہیں ہو سکتا، کوئی نظام حیات نہیں ہو سکتا۔ اگر ایسا ہم نے کیا تو ہم اسلام سے خارج ہو جائیں گے۔ اور چھٹی جو چیز توحید کے خلاف ہے وہ یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات ہوں یا دین ہو یا قرآن ہو، اس کے ساتھ مذاق کرنا۔ چنانچہ محترم سامعین، آپ اگر مسلمان معاشرے کو دیکھتے ہیں، جنت کو لے کر، دوزخ کو لے کر، اللہ کی ذات کو لے کر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مذاق یعنی لطیفے بنائے جاتے ہیں، ہنسی مذاق اڑایا جاتا ہے، قرآن کی آیتوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ان لطیفوں کے ذریعے یہ بات پہنچائی جاتی ہے کہ کوئی بھی جب بھی چاہے قرآن میں تبدیلی لا سکتا ہے۔ ایسے لطیفے جو ہے، ایسے جوکس جو ہے مسلمانوں کے درمیان عام ہے، اور مسلمان علمی حلقوں میں بھی یہ کہے جاتے ہیں، سنے جاتے ہیں، اور اس کا مزہ لیا جاتا ہے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی جب کفار مکہ سے بھی سوال کیا تھا تو اس وقت انہوں نے کہا تھا، کنا نخوض ونلعب، ہم جو ہے پورے دل سے نہیں کر رہے تھے، ہم ایسے ہی ہنسی مذاق کر رہے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، قل اباللہ وآیاتہ، کیا تمہارا یہ ہنسی مذاق اللہ سبحانہ وتعالی کے ساتھ اور اس کے آیات کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ تمہارا یہ ہنسی مذاق ہوگا؟ فلا تعتذروا،
تمہارا کوئی عذر جو ہے یہاں قبول نہیں ہوگا. چنانچہ ہمیں جو ہے اللہ کے دین کے ساتھ اللہ کے دین سے جڑے ہوئے چھوٹی چیز ہو یا بڑی چیز ہو اس کا مذاق اڑانے سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ مذاق اڑانے میں صرف زبان کا ہی استعمال نہیں ہوتا, آنکھ کا بھی اشارے کا بھی استعمال ہوتا ہے. کوئی بہترین بات بتا رہا ہے, آنکھ کے اشارے سے میں اس بات کا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہو سکتی ہے, اللہ کا کلام ہو سکتا ہے, آنکھ کے اشارے سے میں اس بات کا اگر مذاق اڑا رہا ہوں تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے, چنانچہ اس سے ہمیں بچنا چاہیے. آٹھویں جو چیز جو کہ توحید کے خلاف میں جاتی ہے وہ یہ ہے, مسلمانوں کے خلاف مشرکین کی مدد کرنا یا مظاہرت کرنا. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں فرمایا, وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ, تم میں سے جو بھی ان میں سے کسی سے دوستی کرے تو بے شک وہ انہی میں سے ہے, بے شک وہ انہی میں سے ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہرگز ظالموں کو ہدایت نہیں دیتے. نویں جو چیز ہے جو عقیدے توحید کے خلاف میں جاتی ہے وہ یہ کہ بعض لوگوں کا یہ عقیدہ رکھنا کہ بعض لوگ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع سے پرے ہیں, یعنی انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. چنانچہ یہ کہتے ہیں خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے, تو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کی اتباع کرنے والوں میں سے نہیں تھے, تو مثال دیتے ہیں. یہاں یہ بات جاننی ضروری ہے, خضر علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے, ان کے پاس بھی شریعت تھی, اور موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے, ان کے پاس بھی شریعت تھی. یہ الگ علاقے سے تعلق ان کا تھا, ان کا تعلق الگ علاقے سے تھا, چنانچہ ایک دوسرے کے اتباع میں کوئی نہیں تھے. چنانچہ غور کرنے کی جو بات ہے وہ یہ کہ اس کو بہانہ بنا کر یہ کہنا کہ بعض لوگ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے باہر ہو سکتے ہیں, چنانچہ صوفیہ کے نزدیک یہ چیز پائی جاتی ہے کہ کہتے ہیں کہ صوفیہ کے آدمی عبادت کرتے کرتے شریعت کی پاس و لحاظ کرتے کرتے ایک ایسے مرحلے پہ پہنچ جاتا ہے کہ وہاں جا کر اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی, نعوذ باللہ. چنانچہ اس عقیدے کے جو حامل ہیں وہ کہتے ہیں حلول اتحاد, حلول حلول کا معنی ہوتا ہے نعوذ باللہ اللہ سبحانہ وتعالی خود اتر کر انسان کے جسم میں حلول کر جاتا ہے, یہ باطل عقیدہ ہے. اور دوسرا جو یہ ہے وہ یہ کہ انسان اچھے اعمال کرتے کرتے اس درجے کو پہنچ جاتا ہے کہ وہ اللہ میں شامل ہو جاتا ہے, نعوذ باللہ. تو یہ حلول اتحاد کا جو یہ عقیدہ ہے یہ اسی سے جڑا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا جو حکم ہمیں دیا گیا ہے اس سے جو ہے ایک کھیل مذاق ہے. اس کے بعد محترم سامعین دسویں جو چیز ہے وہ یہ کہ آدمی اللہ کے دین سے اگر منہ موڑتا ہے, اعراض کرتا ہے, تو وہ بھی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ القرآن میں فرمایا, والذین کفروا عما انذروا معرضون, جس چیز سے انہیں ڈرایا جا رہا ہے اس سے اگر اعراض یہ کر رہے ہیں, اگر یہ منہ موڑ رہے ہیں تو یہ کافر ہیں, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے. تو محترم سامعین اب دیگر کچھ باتوں کو اپنے آپ کے سامنے رکھ کر میں اپنی بات کو ختم کروں گا مختصر طریقے سے, وہ یہ کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے. اس لیے کہ یہ بات کو لوگ نہیں جان رہے ہیں کہ عقیدہ توقیفی ہے. توقیفی کا معنی ہے شریعت کے نازل کرنے والے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے جو قرآن نازل ہوا ہے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث جو ہیں, اس میں ثابت شدہ جو چیز ہوگا وہی عقیدہ ہوگا. اس میں جیسا فقہ میں اجتہاد کا موقع ہے, آدمی اجتہاد کر سکتا ہے, غلطی کر سکتا ہے یا ثواب پہ بھی وہ ہو سکتا ہے, لیکن عقیدے کے باب میں اجتہاد کا کسی کو بھی جو ہے حق حاصل نہیں ہے. چنانچہ یہ توقیفی ہے, اس چیز کا نہ معلوم ہونا آدمی عقیدے کی خرابی میں پڑتا ہے. دوسری جو وجہ ہے محترم سامعین وہ یہ ہے کہ اگر آدمی عقیدہ کو جو ہے قرآن حدیث سے نہیں لے گا تو ہوگا کیا, ہوگا یہ کہ اس کا عقیدہ بگڑے گا. مثال کے طور پر ایک زمانے کے بعد یعنی سلف صالحین کا زمانہ جب گزر گیا, خیر القرون جب گزر گیا, تو وہاں
فلسفہ آیا، وہاں علم الکلام آیا، وہاں علم المنطق آیا، یہ سارے علوم جو اجنبی علوم تھے ان کو سیکھنے کے بعد آدمی ان علوم کے روشنی میں عقیدے کو پرکھنے کی جسارت اس نے کی، جس کی وجہ سے امت مسلمہ میں دراڑ پڑ گئی، کئی قسم کے جو ہے فرقے آئے. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے عقیدے کے معاملے میں قرآن و حدیث کی طرف جو ہے پلٹیں، کیونکہ صحیح جو عقیدہ ہوتا ہے وہ ایک تندرست اور اچھے سماج کو جو ہے وجود دیتا ہے، اور خراب جو عقیدہ ہوتا ہے وہ گندے اور بیکار سماج کو جو ہے وجود دیتا ہے. چنانچہ انسان کو چاہیے کہ عقیدے کو اپنے زندگی کا لازمی عمل وہ سمجھے. ایسا نہیں کہ عقیدہ عبادات کی حد تک ہے، عقیدہ معاملات کی حد تک ہے، عقیدہ جو ہے کچھ جو ہے امور کی حد تک نہیں، بلکہ زندگی کے ہر معاملے میں عقیدے کو ہمیں مقدم رکھنا چاہیے. جب ہم ایسا کریں گے اس وقت ہمارا سماج، ہمارا معاشرہ بھی بہترین معاشرہ ہوگا اور ہمارے اخلاق بھی بہترین اخلاق ہوں گے. تو محترم سامعین، یہ عقیدے سے انحراف کے وجوہات میں سے ایک وجہ آپ لوگوں کو بتاتے چلوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، انما تنقض عرى الاسلام عروة، کہ اسلام کی جو گھاٹیاں ہیں، اسلام کی جو گھاٹیاں ہیں یہ کھلتی چلی جائیں گی جب ایسے لوگ مسلم معاشرے میں آئیں گے جن کو جہالت کا علم نہیں، جن کو جہالت کا علم یہ نہیں معلوم کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کون سے صفات جو ہے زیب دے سکتے ہیں، کون سے صفات زیب نہیں دیتی، کون سی چیز اللہ کو پسند نہیں ہے. یہ ان چیزوں کا علم نہ ہونے کی وجہ سے بعد میں رہتے رہتے جو ہے ان کی زندگیوں سے اسلام رخصت ہو جائے گا. یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے. ساتھ ہی جو ہے تعصب، یہ بھی ایک وجہ ہے کہ آدمی اپنے آبا و اجداد کی جو ہے اتباع کرتا ہے وہ اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اندھی تقلید، یہ بھی ایک وجہ ہے، اور اولیاء کے تعلق سے غلو کرنا، یہ بھی ایک وجہ ہے. ہمارے گھریلو تربیت کا فقدان بھی ہے کہ آج والدین اپنے بچوں کو کئی چیزیں سکھا دیتے ہیں، عقیدہ نہیں سکھاتے، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ الحاد کی طرف جا رہی ہے، اور الحاد یعنی ملحد کوئی اعتراض پیش کر رہا ہے اس کا جواب دینے کی طاقت بھی ہمارے نوجوان میں پائی نہیں جاتی. اور اسی طریقے سے تعلیمی مدارس مراکز جو ہے ان کا بھی یہ دوش ہوتا ہے کہ وہ جو ہے عقیدے پر وہ ترکیز نہیں دیتے. چنانچہ محترم سامعین، ہمیں اگر ان تمام مسائل کا حل اگر تلاش کرنا ہے تو ایک ہی چیز میں ہے جو کہا گیا، لن یصلح آخر هذه الامه الا ما اصلح اولها. آج کے لوگوں میں جو عقیدے کے توحید کے منافی امور پائی جاتی ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس کی اصلاح ہو تو اس کی اصلاح اسی طریقے سے ہو سکتی ہے جو ہمارے اسلاف میں پائی جانے والے غلط چیزوں میں ان کی اصلاح کی گئی، یعنی قرآن و حدیث. چنانچہ ہمیں چاہیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی طرف ہم پلٹیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی. چنانچہ ہمیں اللہ کی کتاب کی طرف پلٹنا ہے اور اللہ کے رسول کی سنت کی طرف پلٹنا ہے. یہی واحد جو ہے سبیل ہے، واحد جو ہے حل ہے ہمارے عقیدے کے بگاڑ کو سدھارنے کا. اگر اب کی اس دنیا میں عقیدے کا یہ بگاڑ سدھر گیا تو امت مسلمہ متحد ہونے میں دیر نہیں لگے گی. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو صحیح عقیدے پر جم جانے، اور صحیح عقیدے پر زندگی گزارنے، اور صحیح عقیدے پر آخری سانس تک جیتے رہنے کی توفیق دینے کے ساتھ ساتھ ہماری سانس کو لا الہ الا اللہ اس کلمے پر اللہ سبحانہ وتعالی ختم کرے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.